فکر جی تکلیف کام بخوبی وقف آئیو نما قابل سفر آئے ہاں نتکر کرن جلو آئے ہاں ہاں نبی 104 بخار جی آئے انفیکشن تھی پیوا حد جو پھپھرن جو وہ علاج کافی ہی رہے ہوئے خاص کو فائدہ کن ہے سخت ڈاکٹر کی پابندی آسانجھا میں نہ گال گھنے وقت کا وی اقرار تھل ہو مالک جو کرم ہے میں پانچ شفا سات سمجھی اقرار پورو کیا اواں سے ملاقات جو شرف حاصل آلو نات خانن تمام پیارے انداز میں محبوب کریم جو شان محبوب جی آل جو شان بیان کر دل کے تمام قرار پہتو حکی دسی رہے ہو بعض اوہے بندہ ہا جن جی اکھر ماں عشق جا لڑکا وہی رہا ہر کو پانچ عشق میں محبت میں مستی میں مستق سب کو عشق نبی میں جھومی رہے ہو امید آ قبر ماں نکلندا سے یہ ہوئی جھومن ہوں دو زبان میں صلاۃ و سلام ہوں دو اساں گناہگاراں جو حد ہوں دو مجھے آقا جی پاک دم آمین او جکم باد جکم باد ایک تاریخی اجتماع تاریخی اجتماع محبوب کو پرے پن والا سالن جا سال الا دیندا رہن تھا اشتہار تقسیم کرن تھا در در دے وے ایک ایک بدھائن تھا پیا پو بھی کہ حصے میں جماعت نہ ہے اے تو یہ سمجھو مومن تے کافی انداز میں ہن لکھن دے تعداد میں ہن پر اجو خدا دے ملائکہ تو نزول آ اوہاں دے مٹھا مالک دے کرم جی بار برسی رہی آئے اجے تہاں جے شان کے رسی خدا جے ملائکہ ملائکہ کے ناز ہیں اللہ جی رحمت بہان گولین دیا بہان گولین دیا ہے اج مالک جی رحمت اساں جے لائے ایک بہانو تھی آئے وائے اوہ بہانو جے کہ مولا کریم یہ چند گھڑی نصیب کیوں جے بچو والدہ جی پیٹ ماں نو جمے تین اللہ پاک اور گناہ رکھ پاک کرے تو تنجی رفاقت میدان آخرت میں فَأُولَئِكَمْ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ تُنجي رفاقت خاص مدینے والے سائیں سا ہوندی امت جے صدیقن سا ہوندی شہیدن سا ہوندی صلحابان غوث قطب ابدال
نیکوکار انہیں جے کڈ ہوندے انہیں سا قطار جی قطار جی پنجے کریم جے بھاکا گیا اہرا موکیا اہرو محفلوں اہرو مجلسوں اہرا اجتماع قسمت سنس مندئی کان شدید گرمی کمر میں سور ہو کیا ہیرو ساؤن اچھی رہی آ سرو پوری تھی رہی آ دکان ہیں دندا ہیں بیا مسئلہ کافی ہیں ایو سب پاسا تو چھڑے ہی پاسو نصیب کیوں آئے پکا جہاں تو یار کے پیارو آئے پکا جہاں تو یار کے پیارو آئے پہلوں تو پاڑیج پان پہ پنوں تے وے ہی مویساریج ہو جو کئی ہو تس تو پاڑے ہوا پری بھی پاڑی دو تو پاڑے ہوا پری بھی پاڑی دو یہ گم تھر بچو کہ وڈے اجتماع میں اکھن کا غائب تھی ہوجے پی پریشان ہوجے گولیندے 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 کلا کر کھا بعد انہیں بچے سے ملاقات کرے ہاں بھاکڑو پائے پٹکارے وہیں بابا ماں اجتماع میں غائب تھیو تو اڑی طرح حضور علیہ السلام اساں جسمانی ابے کھا ودھی کا مہربان آئے یہ جو اجتماع ہوں دو از آدم تا عیسیٰ علیہ السلام تائیں امت ہوں دی کریم جی امت ہوں دی انہوں نے گناہ کارن کی انہوں نے بے کارن کے جن سچائی سا نسب سا ایہو کلمہ پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ اینا سچے کلمے پہلوانا کہ مصرا گولے گولے پنجی آغوش پہ کلے جرین سجنے سے پان دین دو نفسی نفسیارو مقام ہوں دو پسینو وحی ہوں دو کہیں کہ پنن تائیں پگھر ہوں دو کہیں کہ گولن تائیں پسینو ہوں دو کو چیلتے غرق ہوں دو تو کو گچیتے غرق ہوں دو تو کو پنجے پسین میں گھوتا پکھائیں ایڑے وقت میں گنہگار خیال کندا تو آدم علیہ السلام نے وجہوں ابو البشرا اللہ جو پیارو دادلو نبی آئے جے ماں اللہ پاک کہ انسان پیدا